बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं गुलाम रसूल। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारा साल दोम का सिलेबस गज़ल नंबर 1 जिसके शायर नासिर काज़मी, इसके बाकिया जितने अशार हैं उस सभी पे बात ऑलरेडी हो चुकी है। उसके लिए जो लेक्चर्स हैं वो अपलोड हो चुके हैं। आज जो हम बात करने के लिए जा रहे हैं वो नासिर काज़मी की गज़ल नंबर 1 जिसका शेर नंबर 6 है। छठे शेर में हम बात करने के लिए जा रहे हैं अज़ीज़ तुलबा कि देखिए नासिर काज़मी क्या कहते हैं कि शहर की बेचरा गलियों में ज़िंदगी तुझको ढूंढती है अभी। शहर की बेचरा गलियों से मुराद अंधेरी गलियां। कहते शहर की बेचरा गलियों में, शहर की अंधेरी गलियों में ज़िंदगी तुझको ढूंढती है अभी। कि ऐ मेरे महबूब, जो शहर की बेचिराग अंधेरी गलियां हैं उसमें जो ज़िंदगी है वो अभी तक भी तुझे ढूंढती है। ज़िंदगी अभी तक भी ये चाहती है कि तू उसको मिले। मुराद नसरी मफ़हूम देखिए कि ऐ महबूब, शहर की बेरौनक गलियों में ज़िंदगी अब भी तुझे तलाश कर रही है। नासिर काज़मी उदासी का, गम का शायर इसको क्यों कहा जाता है? क्योंकि नासिर काज़मी ने अम्बाला से हिजरत की 1947 में, और जब ये पाकिस्तान में आए तो इन्होंने अपनी आँखों से सिसकते बिलकते कटते हुए लोग देखे। और सिर्फ ये नहीं देखे, फिर जब ये हिजरत करके आए इनको अपने प्यारों से भी रुखसत होना पड़ा, अपने प्यारों से भी जुदा होना पड़ा। देखिए वो कूचा वो वादी जहाँ आप रहते थे वहाँ से आपको जुदा होना पड़ा, और उसके बाद आपको अपने आबाओ अजदाद छोड़ने पड़े, आपको अपने दोस्त अहबाब छोड़ने पड़े, और दर हकीकत आपको जिन जिन जगह से, जिन जिन अशखास के साथ मोहब्बत थी, दिली लगन था, उनको छोड़ना पड़ गया। तो इन्हीं बातों को नासिर काज़मी ने चंद अशार में भी पेश किया था कि नए कपड़े बदल कर जाऊं कहाँ, मैं बाल बनाऊं किसके लिए, वो शख्स तो शहर छोड़ गया, मैं बाहर जाऊं तो किसके लिए, वो शहर में था तो उसके लिए औरों से भी मिलना पड़ता था, अब ऐसे वैसे लोगों के मैं नाज उठाऊं तो किसके लिए। देखिए वही ये शख्स है, कहते कि शहर की बेचराग गलियों में ज़िंदगी तुझको ढूंढती है अभी। वो जो शायर का हकीकी सरमाया है, शायर आज भी उसको ढूंढ रहे हैं। देखिए शायर और अदीब हज़रात ये माशरे का एहसास तरीन तबका होता है। इनके लिए छोटी बात भी एक पहाड़ जितनी होती है। तो एक अपनों का, एक महबूब का बिछड़ जाना उसके लिए कोई कम नहीं था। वो कहता है कि बेचराग गलियों में भी ज़िंदगी आज तुझको ऐ मेरे महबूब ढूंढ रही है। अब देखिए इसके पहलू हम कई ले सकते हैं। अब उसके महबूब से मुराद उसके आबाओ अजदाद भी हो सकते हैं जो उसके साथ मोहब्बत करते थे, मुहिब मीन। तो अब देखिए मुहिब महबूब का चक्कर उधर, उसके अपने आबाओ अजदाद हो सकते हैं, उसके दोस्त अहबाब हो सकते हैं दूसरे पहलू में, और तीसरे पहलू में वो लोग हो सकते हैं कि जिनके दम से रौनकें थीं। वो क्या किसी शायर ने लिखा था कि थी जिनके दम से रौनकें शहरों में जा बसे, वरना हमारा गांव यूं वीरान तो न था। अब देखिए वो अजीम और मोतबर लोग भी इसमें हो सकते हैं कि जिनकी वजह से ये मुल्क खुशहाल था, जिनकी वजह से यहाँ के जो लोग थे वो आला और सुकून की ज़िंदगी बसर कर रहे थे। ये यहाँ से मुराद उसके महबूब में वो बगदर भी हो सकता है, मीन्स वो बहुत बड़ा दरख्त हो सकता है जिसके साए तले सारे लोग अमन और सुकून की ज़िंदगी बसर कर रहे थे। बगदर मुराद ये कि वो बड़ा शख्स जिसकी वजह से सभी को रिस्पेक्ट, सभी को इज़्ज़त मिली हुई थी, यहाँ से मुराद वो भी हो सकता है। तो शायर ने यहाँ जो बात की वो अपने उसी महबूब, अब हम इसके कई पहलू ले सकते हैं, मैंने सारे पहलू आपके साथ डिस्कस कर दिए। आप इसको मजाजी पे भी बयान कर सकते हैं, आप इसको हकीकी पे भी बयान कर सकते हैं। बस जहाँ से नासिर काज़मी छोड़ के अपना आबाई वतन इधर आए तो वो नक्श, वो यादें मिटाने से भी नहीं मिट रही, जिसकी वजह से तो ये कहते हैं कि जिन्हें हम देखकर जीते थे नासिर, वो लोग आँखों से ओझल हो गए हैं। कहते हैं कि ऐसे लोग जिनको देख के हमारी जान, हमारी सांसें चलती थीं, आज वही लोग आँखों से ओझल हो गए, आज वही लोग मुझे नज़र नहीं आ रहे। देखें, और दूसरे नंबर पे दूसरा शेर है, जिनके जाने से जान जाती थी हमने उनको भी जाते देखा है। कि ऐसे अशखास जिनके जाने से जान भी चली जाती थी, हमने उनको भी अपनी आँखों से दूर होते हुए देखा है, हमने उनको भी यहाँ से
جدائی کرتے ہوئے، جدا ہوتے ہوئے ان کو بھی دیکھا ہے۔ تو دیکھیں تو پھر یہ اس شعر میں ناصر کاظمی نے بچھڑا وہ کچھ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویراں کر گیا، بچھڑا وہ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی۔ کہتے ہیں کہ وہ اس ادا سے بچھڑا ہے کہ جو موسم تھا وہی بدل گیا، بہار کا موسم تھا اس کو خزاں نے آ لیا، ٹھیک ہے۔ تو کہتے ہیں ایک شخص سارے شہر کو ویراں کر گیا، وہ ایک شخص جس کے ساتھ ناصر کاظمی کو محبت تھی، وہ ایک شخص جس کے ساتھ دلی لگن تھی، وہ ایک شخص جو اس کے لیے کل کائنات بنا ہوا تھا۔ اساگر صدیقی نے لکھا تھا نا کہ ایک شخص کل کائنات ہو جیسے، نظر نہ آئے تو دن بھی رات ہو جیسے۔ تو اب وہ ایک شخص جو اس کی کل کائنات بنا ہوا تھا وہی جب بچھڑ گیا ہے، تو ناصر کاظمی یہی کہتے ہیں کہ شہر کی بے چراغ گلیوں میں زندگی تجھ کو ڈھونڈتی ہے ابھی، کہ اے میرے محبوب کہ جو شہر کی بے چراغ گلیاں ہیں تو زندگی اس میں سے، زندگی آپ کو وہاں سے بھی ڈھونڈ رہی ہے۔ وہ کیا کسی ایک اور شاعر نے لکھا تھا کہ ہوں آج بھی غموں کے بوجھ تلے، وہ آئے تو کہیں یہ مصیبت ٹلے، کہ ان کے آنے سے یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، ادروائز ممکن نہیں۔ اور ساتواں شعر یہ مقطع ہے، مقطع پیپر میں نہیں آتا لیکن بسا اوقات ایسا ہوتا ہے جو مقطع ہوتا ہے وہ پوری کی پوری غزل کی جان ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر ہم یہ شعر دیکھیں ناصر کاظمی کے، ہم نے پیچھے جتنے شعر پڑھے اس میں اداسی، غم، سوز و گداز یہ ساری چیزیں ملتی ہیں، اور واحد یہ ایک شعر ہے کہ جس نے آ کے ناصر کاظمی کو امید دلائی ہے۔ اب دیکھیے جس میں وقت اچھا بھی آئے گا ناصر، غم نہ کر زندگی پڑی ہے ابھی، آپ پھر اپنے آپ کو حوصلہ دے کے ایک امید لا کر کہتے ہیں کہ اس شخص سے بڑا کوئی ظالم نہیں جو کسی مسافر سے اس کا ذوق سفر چھین لے۔ واصف علی واصف کا یہ قول ہے کہ اس شخص سے بڑا کوئی ظالم نہیں جو کسی مسافر سے اس کا ذوق سفر چھین لے۔ اب ذوق سفر کیا ہے کہ اس مسافر سے اس کی امید کو چھین لے۔ جب کسی کو امید دی جاتی ہے تو دن وہ شخص اگر ناکامی کے گڑھے میں بھی گرا پڑا ہو تو وہاں سے نکل کے بھی وہ اپنی پرواز کنٹینیو کر سکتا ہے۔ تو اس میں انہوں نے پھر حوصلہ دیتے ہوئے یہ کہا کہ وقت اچھا بھی آئے گا ناصر، غم نہ کر زندگی پڑی ابھی۔ کہتے ہیں ناصر یہ تھوڑا سا برا وقت آ گیا تو کیا ہو گیا، دیکھیں خزاں کے بعد بہار بھی تو آتی ہے، دھوپ کے بعد چھاؤں بھی تو ہوتی ہے، دن کے بعد رات بھی تو آتی ہے۔ کہتے ہیں کہ اگر برا وقت آ گیا تو یہ ہمیشہ نہیں رہے گا، آخر یہ وقت گزر جائے گا، تو کہ اے ناصر تو غم نہ کر۔ اگر یہ اذیتیں، یہ مصیبتیں، یہ تکلیفیں، یہ بلائیں، یہ وبائیں اگر آپ نے دیکھی ہیں تو وہ وقت دور نہیں جب اس ملک کو، اس وطن کو آپ شاد و آباد دیکھیں گے۔ وہ لوگ جن کا آج فراق ہے کل کو ان کا ہی وصل ہوگا، وہ لوگ جو آج آپ سے جدا ہیں وہی لوگ آپ کو کل ملیں گے، وقت اچھا آ جائے گا۔ وہ کیا کسی شاعر نے لکھا تھا نا کہ کٹ جاتا ہے جیون کڑوی میٹھی باتوں سے، سحر تو ایک روز ہونی ہے کیوں ڈرتا ہے راتوں سے۔ جو جیون ہے وہ کڑوی اور میٹھی باتوں سے کٹ جائے گا، سحر تو ایک روز ہونی ہے کیوں ڈرتا ہے راتوں سے، کہ صبح تو طلوع ہونی ہے نا، ایک روز صبح تو ہوگی، رات کب تک رہے گی، آخر رات کے بعد دن بھی تو آتا ہے، کہتے تو کیوں ڈرتا ہے رات کے بعد دن بھی آئے گا۔ مفہوم؟ اے ناصر ابھی زندگی باقی ہے، غم کے دن ہمیشہ نہیں رہیں گے، اچھا وقت ضرور آئے گا۔ حوالہ جاتی اشعار دیکھیے، شاید خوشی کا دور بھی آ جائے ندیم، غم بھی تو مل گئے ہیں تمنا کیے بغیر۔ کہتے اے ندیم خوشی کا وقت بھی آ جائے گا، اب ہم نے غموں کی کون سی تمنا کی تھی، اگر غم ہم کو مفت میں مل گئے ہیں تو وہ وقت دور نہیں، ہم کو خوشیاں بھی مفت میں میسر آ جائیں گی۔ رات جتنی بھی سنگین ہوتی ہے صبح اتنی رنگین ہوتی ہے۔ دیکھیں قرآن پاک کا فیصلہ بھی ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ تنگی کے بعد آسانی ہے۔ انسان پہ جتنی بڑی آزمائش آتی ہے کل کو اتنی بڑی کامیابی اس کے پیچھے چھپی ہوتی ہے۔ تو وہی شاعر نے کہا رات جتنی سنگین ہوتی ہے صبح اتنی رنگین ہوتی ہے، رات کتنی مصیبت میں کٹے گی نا، آنے والی صبح اس قدر زیادہ حسین ہوگی۔ مایوس نہ ہو اداس راہی، پھر آئے گا دور صبح گاہی۔ کہتے کہ اے مسافر، اے اداس مسافر تو مایوس نہ ہو، وہ وقت دور نہیں کہ جب پھر آئے گا دور صبح گاہی، کہ وہ وقت دور نہیں کہ جب ایک روشن صبح آئے گی۔ کہ تو سفر کر رہا ہے تو اپنے سفر کی طرف ہی دھیان دے، اس میں مشکلات آتی رہتی ہوتی ہیں لیکن مشکلات کے بعد آسانی بھی آئے گی۔ تو عزیز طلباء، یہ سال دوم کی ناصر کاظمی کی پہلی غزل آج اپنے اختتام کو پہنچی۔
اب نیکسٹ ہم ناصر کاظمی کی دوسری غزل پہ بات کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو اس غزل کی سمجھ آ گئی ہوگی، اچھے سے آ گئی ہوگی۔ تو اب نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔